जम्मू कश्मीर की सरकार का एंटी एनक्रोचमेंट ड्राइव को लेकर एक सर्कुलर आने के बाद ज़बरदस्त अफरा तफरी और परेशानी का माहौल है। हालांकि प्रिंसिपल सेक्रेटरी रेवेन्यू वीके बिधूरी ने इस बात का आश्वासन दिया था कि गरीबों और कमज़ोरों के ऊपर सरकार पहले प्रहार नहीं करेगी। प्रहार पहले किया जाएगा उन लोगों के ऊपर जिन लोगों ने 100 कनाल 200 कनाल के करीब ज़मीनें जो हैं, जिनके कब्ज़े में 100 200 कनाल के करीब की ज़मीनें हैं। लेकिन देखने को क्या मिल रहा है ज़मीन पर तस्वीर बननी से आती है। बननी से तस्वीर में यह नज़र आता है कि एक गरीब के झोंपड़े को तोड़ा जा रहा है। कठुआ से तस्वीरें आ रही हैं, राजौरी के पुंछ के कुछ इलाकों से तस्वीरें आ रही हैं, या कश्मीर से अगर कोई खबर आ रही है, खबर यही आ रही है कि जितनी भी कार्रवाई हो रही है ये उन लोगों के खिलाफ कार्रवाइयां हो रही हैं जिन लोगों को लेकर सरकार ने आश्वासन दिया था इनके खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी। जिन लोगों के मकान हैं, मकानों के साथ छेड़छाड़ नहीं की जाएगी। हालांकि जैसे मैंने आपको कहा, बन्नी की तस्वीर अगर आपने देखी होगी, वो वीडियो अगर आपने देखा होगा, उससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि एक गरीब आदमी के झोंपड़े को तोड़ने के लिए जिस शिद्दत के साथ पुलिस और प्रशासन के लोग लगे हुए थे, वो साफ तौर पर यह दर्शाता है कि सरकार कितनी गंभीर है एंटी एनक्रोचमेंट को लेकर। लेकिन मामला वही कि जो ताकतवर लोग हैं उनके ऊपर प्रहार पहले क्यों नहीं, उस पर बात बाद में। लेकिन इस वक्त सबसे अहम खबर यह कि सुप्रीम कोर्ट में एक मामला है और मामला लेकर गए हैं रिटायर्ड जज मुजफ्फर खान वहां पर मामला ये लेकर गए हैं कि जनाब जो हुकूमत ने सर्कुलर इशू किया है, इस सर्कुलर की पादाश में बहुत बड़ी तादाद में लोग परेशान हैं और उन्हें घबराहट है, उन्हें खौफ है कि उनके घरों पर बिल्डोजर चलाए जा सकते हैं। इस खौफ और हिरास के माहौल में एक उम्मीद की किरण अगर है तो वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया है, अदालत आलिया है, और उन्हें तवक्का है कि अदालत आलिया से उनको इंसाफ मिलेगा। ये मैं नहीं, ये उन्होंने अपनी गुजारिश में कहा है। और जब वो पिटिशन लेकर गए, जो मेरे पास इतलात है उसके मुताबिक 13 तारीख को उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को रुजू किया, 16 तारीख को उन्होंने इसे मेंशन किया, 16 जनवरी 2023 को, और मेंशन करते ही जो अदालत आलिया के चीफ जस्टिस हैं, जस्टिस चंद्रचूड़, उन्होंने फौरन कहा रजिस्ट्री से कि इसे लिस्ट करवाइए, इसके लिए बेंच तैयार कीजिए। उसके बाद रजिस्ट्री के पास जब यह मामला गया तो रजिस्ट्री ने इसमें बेंच कॉन्स्टिट्यूट किया, एमआर शाह का और जस्टिस हिमा कोहली, जस्टिस एमआर शाह, जस्टिस हिमा कोहली, इनका जज बेंच तैयार किया गया। उस बेंच के तैयार करने के बाद जब इसे दोबारा से मेंशन किया तो अब तारीख दी गई है 20 जनवरी 2023 को। इस मामले को यह बेंच जो है एमआर शाह का और जस्टिस हिमा कोहली का सुनेगा। यानी सुप्रीम कोर्ट के सामने गुहार लगाई है रिटायर्ड जज मुजफ्फर खान ने। मुजफ्फर साहब मेरे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं। मुजफ्फर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। शुक्रिया। सबसे पहले मुजफ्फर साहब मुझे ये बताइए कि आप जो सुप्रीम कोर्ट में गए हैं, जो बेंच कॉन्स्टिट्यूट हुआ है, इसकी सुनवाई कब होगी और आपने क्या गुजारिश की है इस बेंच से, और आपको क्या तवक्कात और क्या उम्मीदें हैं सुप्रीम कोर्ट से? देखो, सुप्रीम कोर्ट से हर वकील को जब वो कोई अर्जी दायर करता है किसी भी कोर्ट में तो उसे उम्मीदें तो होती ही हैं। अब सुप्रीम कोर्ट ने अपने तरीके से इसको अप्रिशिएट करना है। हमारा जो मेन ग्राउंड है वो ये है कि एक तरफ आप रिव्यू फाइल करते हैं, सरकार खुद रिव्यू फाइल करती है कि हम लोग देख रहे हैं, हमें एक पॉलिसी बनाने का मौका दिया जाए। और बुनियादी तौर पर वो रिव्यू जो थी वो उस वक्त उस जजमेंट जो डिवीजन बेंच ने जो जजमेंट दी थी, जिसमें कहा गया था कि इन तमाम टॉप ब्यूरोक्रेट्स के अगेंस्ट एक्शन लिया जाए जो कोलैबोरेट हुए हैं इस लेजिस्लेशन के पास होने में, इसके रूल्स बनाने में, और अनड्यू बेनिफिट बिग कारपोरेट्स को और बड़ी बड़ी फर्म्स को जिनको इन्होंने इस एक्ट के आड़ में फायदा पहुंचाया है, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। उस कार्रवाई से बचने के लिए गवर्नमेंट ने बड़ी चालाकी से खुद ही एक रिव्यू पेश की। हमें लगा शायद गवर्नमेंट की नीयत ठीक है, और रिव्यू में उन्होंने जो ग्राउंड लिए हैं, अगर आप रिव्यू उसको देखेंगे, रिव्यू कहती है कि हमें पॉलिसी बनाने का मौका दिया जाए। जो स्मॉल लैंड होल्डर्स हैं, होमलेस हैं, लैंडलेस हैं, जो जेन्युइन जो लोग हैं, जमींदार हैं, जो उससे जमीन से अनाज कमा के खाते हैं, अपने बच्चों को पालते हैं, उनके लिए हम कोई पॉलिसी बना सके। अभी
اگر آپ یہ بھی کہا جائے کہ یہ ججمنٹ کو امپلیمنٹ، جس طرح کہ میں نے اس دن سنا کہ ایک ٹاپ بیوروکریٹ کہتے ہیں کہ ہم نے ایک سپریم کو ہائی کورٹ کی ججمنٹ کو امپلیمنٹ کیا ہے اور روٹین میں لیا ہے. ججمنٹ 2020 میں آتی ہے، آپ سلمبر میں تھے، اب 2023 میں جنوری میں آ کر آپ نے آرڈر نکالا. آرڈر اگر آپ نکالتے ہیں، پہلے آپ پکڑے نا جو لوگ بڑی بڑی فرم والے ہیں، ان کو کیوں نہیں پکڑتے ہیں آپ نے بلڈوزر تیار کر کے رکھے کس کے لیے؟ غریب کے جھونپڑے کے لیے. مجھے اس چیز کا بڑا مطلب کبھی کبھی فیل ہوتا ہے، مجھے ڈسٹریس کالز آتی ہیں آج کل نا، وہ لوگ پریشانی کے حال میں اٹھ کے تو مجھے فون لگاتے ہیں، جناب کیا ہوگا؟ میں نے کہا بھائی ہمارے بس میں جتنا ہے ہم کریں گے. ہمارے بس میں تھا کہ ہم یہاں آ کر دہائی لگائیں گے، ہم تیاری کر رہے ہیں، سپریم کورٹ میں ہم اپنا پکش رکھیں گے. میں پر امید ہوں کہ سپریم کورٹ ہم کو سنے گا. لیکن آپ سے مظفر صاحب، آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گا، جو عدالت عالیہ میں جو لوگ سب سے پہلے گئے تھے وہ لوگ وہ تھے جنہیں روشنی میں جو لیسی تھے اور جن کے پاس لیز تھی، اور اس لیز کو بھی انہوں نے کہا وہ بھی ختم، اور اس لیز کے بعد انہوں نے روشنی کے تحت اپنی لیسوں کو ریگولرائز کرایا تھا. آپ سے یہ سمجھنا چاہوں گا کہ اس وقت عدالت عالیہ میں پوزیشن کیا ہے؟ وہ جو کہا گیا تھا کہ نو کورسو ایکشن ول بی ٹیکن اگینسٹ اینی ون، کیا وہ صرف عدالت عالیہ میں گئے ہوئے جو لوگ ہیں صرف ان کے لیے یہ یقین دہانی کرائی تھی ایڈیشنل سالیسیٹر جنرل نے اس وقت میں، یا وہ تمام جتنے روشنی زمین جن کو ملی ہے، کیا ان تمام کے لیے وہ یقین دہانی ہے؟ غریبوں کے لیے، کمزوروں کے لیے، مسکینوں کے لیے بھی کیا وہ یقین دہانی ان کے لیے بھی ہے؟ اب یہ تو اس وقت جو سٹیٹمنٹ دی تھی اس میں لیز کی بھی تھی، اور ایک میں نے پٹیشن جو کی ہوئی ہے ایس ایل پی جو ہے، وہ بنیادی طور پر روشنی ایکٹ میں ان کو آنرشپ رائٹ ملے تھے. بہت چھوٹی سی جگہ ہے، a few hundred square feet، ٹھیک، جہاں ان کے گھر ہیں. ٹھیک، وہ 8 پٹیشنرز ہیں ٹھیک، جو میں نے پٹیشن کی تھی، وہ رجوری سے بڑے غریب سے لوگ ہیں، ان کی پٹیشن تھی. ٹھیک، اس میں یہ کلب ہوا میٹر، میری پٹیشن میں تو نوٹس بھی ہو گیا. جب سپریم کورٹ کسی پٹیشن میں نوٹس کر دیتا ہے تو نارملی یہ مانا جاتا ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہاں آ کر کاؤنٹر فائل کرے گی اور ڈیفینڈ کرے گی، جب تک کہ سپریم کورٹ میں اس کا کوئی ڈیسیجن نہیں آتا، اس پر کوئی وہ پالیسی ڈیسیجن نہیں لے گی گورنمنٹ. خیر انہوں نے اس کاؤنٹر نہیں فائل کیا، کچھ بھی نہیں، نوٹس کا جواب تک نہیں دیا. اس وقت سولیسیٹر جنرل تشر مہتا صاحب نے کورٹ میں یہ کہا تھا کہ جب کورٹ انٹرم آرڈر پاس کرنے لگا تو انہوں نے کہا کہ وی آر ناٹ گوئنگ ٹو ٹیک اینی کوئرسو ایکشن اگینسٹ دیز روشنی پٹیشنرز. ٹھیک. اب ظاہر سی بات ہے کہ روشنی میں بہت لوگ، جتنے بھی لوگ کور ہوتے ہیں، اگر یہ ایک کے خلاف اگر آپ نہیں کوئرسو میجر لیتے ہیں، دوسرے کے خلاف آپ کیسے لے سکتے ہیں؟ اس سب کو بالائے طاق رکھ کر اس وقت جو یہ گورنمنٹ آرڈر ہے، یہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اس سے حاصل کیا ہونے والا ہے. آپ نے کہا گھا چرائی لینڈ کو ہم واپس کریں گے. گھا چرائی لینڈ تو دور دراز گاؤں میں ہے، گھا چرائی ہو گیا، پاسچر لینڈ ہے. پاسچر لینڈ میں آپ کے کوئی دفتر نہیں بن سکتا، آپ کی کوئی بلڈنگ نہیں بن سکتی، آپ کو کسی کام نہیں آ سکتا، وہ وہاں کے لوگوں کے کام آنے والی چیز ہے. تو گھا چرائی جو لوگوں نے قبضہ اگر کیا، قبضہ کیا، وہاں گھاس ہی چرائیں گے لوگ، بیڑ بکری بھینس چرائیں گے. بالکل. اس کو ریٹریو کرنے سے آپ کو کیا فائدہ ہے؟ اگر آپ کو ریٹریو کرنی ہے تو جو مارکیٹ ویلیو ہے جس کی، اب اس کو تو کوئی چھیڑ نہیں رہا ہے. ٹھیک. چھیڑ رہے ہیں تو وہ غریب، جس طرح آپ نے دیکھا کہ بھائی سانبا میں، پنچ میں، منڈی میں جا کر، کشمیر میں، گاؤں میں جا کر، اور ایک کارٹ بلانچ دے دیا ہے تحصیلدار کو اور ریونیو کے آفیسر کو کہ تم جاؤ جو ظلم کرو جا کر، اور اس کا مس یوز ہو رہا ہے گراؤنڈ پہ. ٹھیک. تو اس کے لیے اصل میں انہوں نے ہوم ورک کیا نہیں. حفظلی جس آفیسر کو جو جی میں آتا ہے وہ آرڈر کرتا ہے. ٹھیک. تو یہ ایک نان اپلیکیشن آف مائنڈ ہے. تم غریبوں سے چھین کے دو گے کس کو؟ ٹھیک. تو شاہ صاحب، مجھے مظفر صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ آپ کو کیا امید اور کیا توقع ہے؟ آپ نے کیا ریلیف مانگا ہے سپریم کورٹ سے؟ کیا ریلیف صرف عدالت عالیہ کے سامنے اتنا ہی آپ نے مانگا ہے کہ آپ اس سرکولر کو حکومت کو کہیے کہ اس کو سٹے کر دے، یا آپ اس کے علاوہ بھی کوئی ریلیف سپریم کورٹ سے مانگ رہے ہیں؟
دیکھو مین ریلیف جو ہمارا ہے ایس ایل پی میں وہ تو ہے کہ ججمنٹ جو ڈویژن بینچ نے دی ہے وہ غلط ہے، ٹھیک، جو وہ مین ریلیف ہے. ٹھیک. فی الحال اس جو ہم نے آئی اے لگائی ہے انٹرم ایپلیکیشن انٹروینشن اپلیکیشن اینڈ ڈائریکشن کے لیے جو ہم نے اپلیکیشن موو کی ہے، اس میں ہم نے کہا ہے کہ فی الحال یہ جو گورنمنٹ آرڈر ہے اس کو اسٹے کیا جائے. اچھا، تو آپ نے سٹے کے لیے مانگا ہے. تو مجھے یہ بتائیے گا کیا اس کا کوئی نوٹس آپ نے جموں کشمیر کی حکومت کو یا جو جموں کشمیر کے ہمارے چیف سیکریٹری ہیں ان کو بھیجا ہے؟ حکومت کو آپ نے مطلع کیا کہ آپ نے یہ سپریم کورٹ میں جو ہے انٹرونشن اپلیکیشن فائل کی ہے؟ جی، میں نے آج ہی کمشنر سیکریٹری ریونیو کو بھی اور چیف سیکریٹری کو بھی دونوں کو تھرو میل اپنے میل سے میں نے اپنے لیٹر پیڈ پہ ان کو اسے آگاہ کیا ہے کہ سپریم کورٹ از سیزڈ آف دی میٹر. Now the case is listed on 20th of this month. So you must stay back, keep your hands off from these eviction and this demolition drive. بہت بہت شکریہ مظفر صاحب، بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے. تو آپ نے سن لیا کہ ریٹائرڈ جج مظفر خان جو اب وکیل کے طور پر سپریم کورٹ میں پریکٹس کرتے ہیں، یہ عدالت عالیہ کے سامنے اس وقت ہیں اور 20 تاریخ کو ان کی پیٹیشن کو سنا جائے گا. بہت سے وکلاء حضرات جن سے میں نے بات کی ان سے میں نے ضرور پوچھا، میں نے کہا کہ یہ پیٹیشن جو ہے یہ لے کر جو گئے ہیں، انٹرونشن اپلیکیشن لے کر جو گئے ہیں، اس کو لے کر آپ کی کیا رائے ہے؟ تو سب کی الگ الگ رائے تھی. کچھ لوگوں نے کہا کہ انٹرونشن اپلیکیشن کی ضرورت نہیں تھی، انٹرونشن اپلیکیشن کی بجائے ہائی کورٹ کو رجوع کیا جانا چاہیے تھا، آپ نے سپریم کورٹ کو رجوع کیا. ہو سکتا ہے سپریم کورٹ وہاں پر آپ کو یہ کہے کہ آپ جی ہائی کورٹ میں چلے جائیے، یا ہو سکتا ہے ممکنات میں سے یہ بھی ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے اس سارے معاملے کے اوپر سٹے دے دے. یہ تمام چیزیں ہیں جو ممکن ہیں، لیکن اس ممکن اور ناممکن کے بیچ میں وہ تمام لوگ ہیں جن تمام لوگوں نے روشنی کے قانون میں سرکاری زمینوں کو ریگولرائز کرانے کے لیے اپلیکیشنیں بھری، حکومت کو بتایا کہ ہمارے پاس سرکاری زمین ہے، آپ اس سرکاری زمین کے اوپر ہمیں مالکانہ حقوق دیجیے. وہ طاقتور لوگ، وہ مالدار اسامیاں، وہ لوگ جو لینڈ مافیا ہیں، وہ لوگ جن کے پاس 100 کنال 200 کنال نہیں بلکہ ہزاروں کنال کی زمین ہے، امید اور توقع تو سب کی یہ تھی کہ سسٹم ان لوگوں کو آگھیرے گا، سسٹم ان لوگوں کے خلاف کارروائی کرے گا. لیکن سسٹم کو جو آسان لگتا ہے سسٹم وہی کرتا ہے. حالانکہ ڈپٹی کمشنر ڈوڈا، ڈپٹی کمشنر شری نگر، ڈپٹی کمشنر بارہ مولہ اور کئی ضلعوں کے اور جو ڈپٹی کمشنر ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ 300 سے 400 کنال کی قریب زمین انہوں نے جو ہے لینڈ گریبروں سے خالی کرائی ہے. ڈوڈا میں بھی لگ بھگ 400 کنال کی قریب خالی کرائی گئی ہے. بارہ مولہ میں جو ہے اسی طریقے سے خالی کرائی گئی ہے. کوئی شور و گل سنائی نہیں دیا. یوں لگ رہا ہے کہ شاید واقعی کہیں کوئی زمین تھی کسی بڑے آدمی کے پاس جس کو خالی کرایا گیا ہے. لیکن شور تب سننے کو ملتا ہے جب کسی غریب کے کلے کو توڑنے کی باری آتی ہے، جب کسی غریب کے گھر پر بلڈوزر چلتا ہے، جب کسی غریب کو جو اینٹ گارے سے اپنا مکان بنا رہا ہوتا ہے وہاں JCB پہنچتی ہے، وہاں شور سنائی دیتا ہے. اور وہ شور بھی اس کے بیچ میں سنائی دے رہا ہے. اس کا مطلب یہ کہ حکومت نے اپنی منشا تو صاف کر دی کہ انہوں نے کس کے خلاف کارروائی کرنی، کس کے خلاف کارروائی نہیں کرنی ہے، لیکن زمین پر جو آفیسران ہیں، جو کام کرنے والے ملازمین ہیں، وہ اپنی من مرضی کرتے ہیں. یہ آیا ہے اس بات سے کہ الگ الگ جگہوں سے خبر آ رہی ہے کہ کہیں کسی غریب کے دروازے پر پولیس ہے تو کہیں کسی غریب کے دروازے پر بلڈوزر ہے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ جموں کشمیر کی حکومت اس کو لے کر کیا کرتی ہے. اس کو لے کر بھارتیہ جنتا پارٹی کے پردیش ادھیکش روندر رینا نے ایک بڑی بات کہی. انہوں نے کہا غریبوں اور کمزوروں کے اوپر کارروائی نہیں ہونی چاہیے، طاقتور لینڈ مافیا کو بخشا نہیں جانا چاہیے. یہی بات کہی CPIM کے لیڈر محمد یوسف تارگامی نے. انہوں نے کہا کہ جب یہ قانون آیا تھا، اور مجھے یاد ہے کہ یہ بالکل ان کے الفاظ تھے جب غلام نبی آزاد نے قانون میں ترمیم کی تھی، روشنی کے قانون میں ترمیم کر کے یہ کہا تھا کہ جو کسان ہیں انہیں اس طریقے سے زمین دی جائے گی، فلاں کو اس طریقے سے زمین دی جائے گی. تو محمد یوسف تارگامی کی وہ تقریر بڑی تاریخی تقریر تھی جس میں انہوں نے یہ کہا تھا آپ لائے تو اس کو روشنی کہہ کر ہیں، لیکن یہ روشنی دینے والا قانون نہیں بلکہ یہ اندھیرا لائے گا. یہ قانون، اس قانون کی پاداش میں نام تو غریبوں کا ہوگا لیکن زمینوں کے اوپر قبضہ طاقتور امیر لوگوں کا ہوگا. اور یہ طاقتور امیر لوگ جو ہیں ان کے ساتھ حکومت بھی ٹکرانے کے لیے تیار نہیں. آخر میں جب باری آئے گی تو کسی غریب کا چھوٹا سا مکان، کسی غریب کا چھوٹا سا جھونپڑا توڑنے کے لیے سرکار کی JCB جائے گی. آپ نے دیکھا ہوگا کہ JDA کو بھی جب کہیں ایوکشن ڈرائیو کرنا ہوتا ہے تو اسے گھر دکھائی دیتے ہیں، وہ بھی 2 کمرے والا 3 کمرے والا گھر دکھائی دیتا ہے. آپ نے کبھی JDA کو 3 منزلہ عمارت کو، 4 منزلہ عمارت کو
15 मंजिला इमारत को, 10 मंजिला इमारत को जम्मू कश्मीर में गिराते हुए नहीं देखा होगा। आपने कभी भी जम्मू कश्मीर की हुकूमत को किसी ऐसी बिल्डिंग को, किसी ऐसे प्लेशियल बंगले को गिराते हुए नहीं देखा होगा जो प्लेशियल बंगला सरकारी जमीन के ऊपर बनाया गया और दिन दहाड़े बनाया गया, तहसीलदारों, नायब तहसीलदारों, पटवारियों की मौजूदगी में बनाया गया। और जब बनाया गया उसके बाद तामीर जब मुकम्मल हुई, जब घर के अंदर जाने की बारी थी तो अगर किसी ने ख़त्म पढ़ाया तो वहां तमाम ऑफिसरान मौजूद थे, और अगर किसी ने गृह प्रवेश किया, पूजा कराई, उस पूजा में तमाम ऑफिसर मौजूद थे। मतलब ये कि ज़मीन सरकार की ज़मीन के ऊपर एक ताकतवर आदमी कब्जा करता है, और फिर जब वो कब्जा करने के बाद मकान तामीर करता है, बिल्डिंग तामीर करता है, कोई बड़ा कॉम्प्लेक्स उसके ऊपर बनाता है, तो अगर उसको ख़त्म पढ़ाना है तो उसमें ये तमाम ऑफिसर मौजूद होते हैं जो बाद में बिल्डोजर लेकर बाहर खड़े हो जाते हैं। और अगर उसको गृह प्रवेश करना है, पूजा करानी है, तो वहां पर भी ये तमाम ऑफिसरान मौजूद होते हैं। गृह प्रवेश के लड्डू भी ये लोग खाते हैं, खत्म का हलवा भी ये लोग वहां पर खाते हैं, ये सब कुछ ये ऑफिसरान करते हैं। और ये सब चीजें जब होती हैं, और यही चीजें, और उसकी जगह आप देखिए किसी गरीब ने एक छोटा सा झोंपड़ा बनाया, पहले तो बेचारे के पास सकत और ताकत ही नहीं होती कि वो खत्म का एहतमाम कर सके। फिर अगर बेचारा खत्म का एहतमाम करता है तो कोई 4 गरीबों को बुलाएगा, 4 अपने रिश्तेदारों को बुलाएगा, वो बेचारे उसके साथ बैठेंगे, दुआ करेंगे, निकल जाएंगे। गृह प्रवेश कर रहा है, घर परिवार के 10 लोगों को बुलाएगा, कहानी वहीं खत्म होगी। और उसके बाद जब इसके दरवाजे पर जेसीबी जाती है, बिल्डोजर जाता है, तो इसे रिलीफ भी कहीं से नहीं मिलता। इसीलिए अब जो ये पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में गई है, 20 तारीख को देखना होगा कि पिटीशन को लेकर क्या होगा। लेकिन हुकूमत में जो आला अफसरान हैं उन्हें भी इस चीज पर नजरसानी करनी चाहिए, सोचना चाहिए, इस बात को बड़ी गहराई के साथ सोचना चाहिए कि हम जो कार्रवाइयां कर रहे हैं, क्या वाकई ये कार्रवाइयां ऐन उस वादे के मुताबिक है जो वादा जम्मू कश्मीर की सरकार ने, जम्मू कश्मीर के रेवेन्यू डिपार्टमेंट के प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने किया था कि हम बड़े मगरमच्छों के पीछे हैं, हम छोटे लोग, कमजोर लोगों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करेंगे। और यह वादा सिर्फ उन्होंने किसी वेब पोर्टल से या किसी अखबार से बात करके नहीं किया, यह वादा उन्होंने पहले सुप्रीम कोर्ट में किया और बाद में रिव्यू पिटीशन हाई कोर्ट में फाइल करके यह कहा कि हम गरीबों और कमजोरों के लिए कोई स्कीम लाना चाहते हैं, जिस स्कीम के जरिए हम उन्हें जो नुकसान रोशनी की जजमेंट के आने के बाद हुआ है उस नुकसान से हम उन्हें बचा सकें। यह उन्होंने कहा, यह हमारा इरादा है। लेकिन फिलहाल मामला अब सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुका है। एमआर शाह और जस्टिस हिमा कोहली का बेंच इस मामले को 20 तारीख को सुनेगा, और 20 तारीख को जब यह मामला सुना जाएगा, क्या कुछ होगा आप तक जरूर पहुंचाएंगे।